بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين قائد كل المهجرين إلى جنات النعيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد إلى آخر الآية صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام ما هو أهله جزا الله عنا سيدنا إسماعيل عليه الصلاة والسلام ما هو أهله بزرگان محترم دوست بزرگو ایام نحر میں دو قسم کے جانوروں کی قربانی ہوتی ہے ایک کو ہم اضحیہ کہتے ہیں اور ایک حجی ہوتا ہے حجی کے اندر البتہ عام ہے ایام نحر اور ایام حج کے اندر بھی انسان پہلے زمانے میں تو جہاں جہاں سے لوگ حج کے لیے جاتے تھے اپنے ساتھ جانوروں کو لے کر جاتے تھے جیسے خود حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم حجۃ الوداع میں اپنے ساتھ مدینہ منورہ سے اونٹوں کو لے کر گئے تھے اور حدیبیہ والے سال کے نبی لے کر گئے تھے تو حدود حرم کے اندر جس جانور کو ذبح کیا جاتا ہے وہ قربانی کے بھی ہوتے ہیں دم تمتو دم قران بھی ہوتا ہے اور اسی طریقے سے کوئی دم واجب ہوتا ہے تو بھی ذبح کیا جاتا ہے تو وہاں جو جانور خاص تقرب کے لیے سے لے جایا جاتا ہے اس کو حجی کہا جاتا ہے اب چاہے وہ ایام نحر کے اندر ہو قربانی کے دنوں میں ہو یا دوسرے دنوں میں ہو اس لیے کہ حدود حرم ایسا مقام ہے کہ وہاں انسان تقرب کے لیے سے جانور کو ذبح کرے تو اس میں یقیناً اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے مکان کی وجہ سے تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جس سال آپ نے حجۃ الوداع فرمایا ہے ابو داؤد شریف کی روایت میں آتا ہے کہ کچھ اونٹ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم مدینہ منورہ سے اپنے ساتھ لے کر گئے تھے یمن میں حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی تشریف لائے تھے حجۃ الوداع میں وہ یمن سے آئے تھے یمن کے اس وقت آپ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کو وہاں کا گورنر وہاں کا قاضی اور وہاں کا امیر بنا کر بھیج رکھا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حجۃ الوداع میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوئے ہیں البتہ وہ یمن سے آئے تھے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم مدینہ منورہ سے تشریف لے گئے ٹوٹل جانور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے ساتھ لائے تھے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اپنے ساتھ لائے تھے ابو داؤد شریف کی روایت میں ہے وہ ٹوٹل جانور 100 اونٹ تھے 100 اونٹ کی قربانی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ عالی میں پیش فرمائے ہے اور اس کی بڑی تفصیل ہے پھر اس کے بعد کہ کس طریقے سے آپ نے ان کو نحر فرمایا تھا خیر اس وقت جو آپ کے سامنے بات پیش کرنا ہے ایک روایت میں آتا ہے کہ جب ان اونٹوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو قربانی کے لیے اور ان کو نحر کرنے کے لیے لایا جاتا تھا تو 4 اونٹوں 5 اونٹوں یا 6 اونٹوں اس طرح کے گروپ بنائے تھے
وقال قرب لرسول الله صلى الله عليه وسلم بدنات خمس او ست. ایک ساتھ پانچ اونٹ آپ کے بارگاہ عالی میں پیش کیے گئے, کبھی چھ اونٹوں کو لایا گیا. جانور بھی بہرحال اس کو اپنی جان سے محبت ہوتی ہے, ہر ایک کو اپنی جان سے محبت ہوتی ہے, اور جب جانور کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس کو ذبح کے لیے لے جایا جا رہا ہے تو وہ ذرا بھجکتا ہے اور اپنی جان کو بچانے کی کوشش کرتا ہے. اپنے طور پر ہر ایک کی ایک فطرت ہے, لیکن یہاں اونٹوں کا کیا حال ہے؟ ابو داؤد شریف کی روایت میں فرماتے ہیں فَطَفِقْنَا يَزْدَلِفْنَا إِلَيْهِ بِأَيَّتِهِنَّ يَبْدَأُ. وہ اونٹ ایک دوسرے سے مسابقہ کر رہے تھے, ایک دوسرے سے کمپرمائز کر رہے تھے آگے بڑھنے میں, کہ وہ چاہتا تھا کہ میں آگے بڑھوں, دوسرا چاہتا تھا کہ میں آگے بڑھوں, اور ہر ایک کی تمنا یہ تھی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم پہلے مجھ کو قربان فرما دیں. سبحان اللہ, وہ خود آگے بڑھ بڑھ کر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے دست مبارک سے قربان ہونے کے لیے اور اپنی جان دینے کے لیے, اور اللہ کے راستے میں قربان ہو جائیں اور اللہ کے راستے میں میری جان اللہ قبول فرما لیں. اونٹوں کے اندر بھی اللہ رب العزت نے یہ سمجھ عطا فرمائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ محبوبیت عطا فرمائی. اس موقع کے اوپر ابو داؤد شریف ہے, اس کے مختلف حاشیے ہیں. ایک ابو داؤد شریف کے حاشیے کے اندر اس موقع پر یہ بات لکھی ہے کہ یہ جانور, یہ کیمل اور یہ اونٹ, حالانکہ اس کو جب لایا جاتا ہے ذبح کے لیے تو عام طور پر بھاگتے ہیں وہ, لیکن یہاں آگے بڑھ رہے ہیں. ایک تو اس سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا زبردست معجزہ ظاہر ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست مبارک سے, آپ کے ہاتھ مبارک سے قربان ہونے کے لیے جانوروں کو بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ محبت اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ مقام عالی اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ہماری جان اور ہم کو ذبح کیا جائے, نحر کیا جائے, ایسی محبوبیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمائی تھی کہ جانور تک اپنی جان دینے کے لیے اور آپ کے دست مبارک سے نحر ہونے کے لیے اور ذبح ہونے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں اور خود آگے بڑھ بڑھ کر ایک دوسرے سے کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے مجھ کو قربان فرما دیں, پہلے مجھ کو ذبح فرما دیں. ایک بات تو یہ, اور دوسری بات یہ تحریف فرمائیں کہ ان جانوروں کے اندر بھی اللہ کے راستے میں, نفس اللہ کے راستے میں قربان ہونے کی کیا اللہ نے ان کے اندر جذبات رکھے کہ اللہ کے راستے میں قربان ہونے کے لیے وہ بھی اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں. تو بہرحال یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی محبوبیت ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے یہ جو سو اونٹوں کا نحر فرمایا ہے, ان میں تیس اونٹ تو تنے تنہا, ابو داؤد شریف کی روایت میں آتا ہے فنحر ثلاثین بیدہ, تیس اونٹ بغیر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کے یا بغیر کسی اور کی مدد کے اونٹوں کو نحر کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, نیچرل طریقہ جو آپ نے انڈیا پاکستان وغیرہ میں دیکھا ہوگا, وہ یہ ہوتا ہے کہ گائے ہو یا لامپ ہو یا بکری ہو, گوٹ ہو, اس کو زمین پر لٹایا جاتا ہے, نیچرل طریقہ جو پرانا طریقہ تھا, اور پھر اس کے چہرے کو قبلے کی طرف کیا جاتا ہے, خاص کر قربانی کے لیے جانور جو ہوتا ہے, اور پھر اس کو زمین پر لٹا کر بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اس کے گلے کے اوپر نائف اور چھری چلائی جاتی ہے. چار رگیں جانور کے گلوں میں ہوتی ہیں, ان چار پائپ, ان میں سے دو پائپ جو ہوتے ہیں دو رگیں خون کی ہیں, اور ایک رگ جس سے جانور کھاتا ہے اور پانی بھی وغیرہ پیتا ہے اس کے ذریعے وہ اس رگ سے جاتا ہے, اور چوتھی رگ جس سے وہ سانس لیتا ہے. ان چار رگوں میں سے کم از کم تین رگوں کا کاٹنا ضروری ہے, اور چاروں کے چاروں کٹ جائیں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اتفاق سے چار نہ کٹے اور تین کٹ گئے, ایہ ثلاثین کان, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسئلے کے اعتبار سے کوئی بھی تین رگیں کٹ جائے فکس نہیں ہے کہ یہ فکس ہونے چاہیے, اگر تو اس میں بھی کچھ مسلک ہے, مگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسئلے کی ہے کہ کسی بھی تین رگوں کا کاٹنا ضروری ہے. اگر چار میں سے خالی دو کٹے اور دو باقی رہ گئے اور دو کے کٹنے ہی سے جانور مر گیا, اس کی روح نکل گئی, تو وہ جانور پھر حلال نہیں رہتا ہے, وہ حرام ہو جاتا ہے, اس کا کھانا جائز ہے. چار میں سے کم از کم تین رگوں کا کاٹنا ضروری ہے. اب یہ تین رگے یا چار رگے, یہ گائے اور بکری وغیرہ, یہ ہماری جو گردن ہے انسان کی گردن کے اندر بھی چار رگے ہوتی ہیں, تو گائے وغیرہ کی جو گردن ہوتی ہے اس کی گردن کے لیے چاروں رگیں سامنے آ جاتی ہے ذبح کرنے کے وقت میں. اونٹ چونکہ بہت بڑا جانور ہے, اس کو زمین پر گرانا اور پھر اس پر قابو پانا
और फिर उसको ज़बह करना ये बड़ा मुश्किल काम, इसलिए उनको में ख़ास तौर पर नहर किया जाता है। अबू दाऊद शरीफ वगैरह की रिवायतों में आता है बाकायदा उसका नहर होता है, और नहर का तरीका ये होता है जो सही तरीका था पहले ज़माने के अतबार से, एक ऊँट के चार पाँव पैर होते हैं, पीछे का एक पैर को बांध दिया जाता है और तीन पैरों पर वो जानवर खड़ा रहता है ताकि वो भागना चाहे तो भाग ना सके, और ऊँट खड़ा हो इसी हालत के अंदर आगे बढ़कर उसका जो मनहर होता है यानी सीने की बिल्कुल जहाँ इब्तिदा होती है और गर्दन की इंतहा होती है उस जगह पर नरम जगह होती है, उस नरम जगह के ऊपर बरछा मारा जाता है, और बरछा मारकर एक ख़ास तरीके से उसको ज़बह नहीं कर सकते, उसको बरछा मारकर नेज़ा मारकर उसको ज़बह किया जाता है, और मनहर उसी जगह पर चारों रगें जमा होती हैं, और जब उसको नेज़ा या बरछा मारा जाता है या खंजर मारा जाता है तो उस खंजर से या बरछे से या नेज़े से उसकी वो रगें कटती हैं और खून निकलना शुरू हो जाता है, और जब खून निकलना शुरू होता है तो धीरे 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 उसकी ताकत ख़त्म होती है, और ताकत ख़त्म होने की वजह से फिर वो ज़मीन पर गिर जाता है। चुनांचे इसी रिवायत में आता है फलम्मा वज्जबत जुनूबहा, कुरान में भी है फलम्मा वज्जबत जुनूबहा, जब ऊँट को नहर किया जाता है और उसका खून निकलना शुरू हो जाता है, उसकी ताकत ख़त्म होना शुरू हो जाती है, तो धीरे से वो ज़मीन पर गिर जाता है। इस तरीके से ऊँटों का नहर करना होता है, उसको ज़मीन पर लेटा कर नेचुरल तरीका जो पहले ज़माने में भी था, बल्कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का तो नहर ज़रूरी है, इमाम अबू हनीफा वगैरह के नज़दीक ऊँटों के अंदर नहर से उसकी रूह को और उसको ज़बह करना मुस्तहब है, और लैंप वगैरह के अंदर ज़मीन पर लेटा कर उसके गर्दन को ज़बह करना ये मुस्तहब है। तो बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 100 ऊँटों में से 30 ऊँटों का ख़ुद बदस्त से अपने दस्ते मुबारक से नहर फरमाया था, इसमें न हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मदद ली थी और न किसी और की, तने तनहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरछा मारा और 30 ऊँटों का नहर फरमाया, और वो 30 ऊँट इस तरीके से आपके सामने आ रहे थे, इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 100 में से 30 का नहर फरमाया, और फिर उसके बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को साथ मिलाया, उनको करीब बुलाया, अबू दाऊद शरीफ की रिवायत में है, और फरमाया कि देखो ये नेज़ा है इसके पीछे का हिस्सा तुम पकड़ो, आगे का हिस्सा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पकड़ा, और फिर छठी 33 ऊँटों का इस तरीके से नहर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मदद से फरमाया, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 63 जो आपकी उम्र मुबारक है दुनिया के अंदर, आपके टोटल उम्र मुबारक 63 साल है, 63 ईयर्स, तो हज्जतुल वदा के अंदर 100 ऊँटों में से 63 कैमल और 63 ऊँटों का नहर इस तरीके से आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 30 ऊँटों को बदस्त से खुद सिर्फ तने तन्हा आपने, और बाकी 33 ऊँटों में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला की मदद ली थी, और उसके बाद हज़रत अली को हवाले फरमा दिया था कि तुम नहर कर दो। इस तरीके से 100 ऊँटों की क़ुरबानी नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा में पेश फरमाई है। फिर इंशाल्लाह कुछ मुज़ाकरा होगा। अल्लाह ताला हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस क़ुरबानी के सिलसिले में क़यामत तक के तमाम लोगों के हज के दिनों की जो क़ुरबानियाँ होती हैं, दम तमत्तु होता है, दम क़ुरान होता है, अल्लाह उनको कबूल फरमाए, और हज़रत सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के सदक़े में पूरे आलम की और हर एक की क़ुरबानियों को अल्लाह कबूल फरमाए, अपने फ़ज़ल से हमारी हर इबादत के अंदर इख़लास पैदा फरमाए और इबादतों को भी कबूल फरमाए। अल्लाहुम्म आमीन। सुभानअल्लाहि बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका वनशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका वनतूबु इलैक وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين